پارٹی سندھ کے لوگوں کو کچھ بھی ڈیلیور نہیں کر سکی. مرسو مرسو سندھ نہ دے سو, کوئی نوکری میرٹ پہ نہ دے سو, مرسو مرسو سندھ نہ دے سو, کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ بغیر رشوت کے نہ دے سو, مرسو مرسو سندھ نہ دے سو. او جی ڈی سی کے جہاں پر پلانٹ لگے ہوئے ہیں ان علاقوں میں کوئی ترقیاتی کام نہ کرے سو, مقامی لوگوں کو کوئی روزگار نہ دے سو, مرسو مرسو سندھ نہ دے سو. روڈوں کو تباہ کر کے رکھ دیا ان لوگوں نے, کوئی روڈ نہ بنائے سو, مرسو مرسو سندھ نہ دے سو. کسی اسکول میں بچوں کو تعلیم نہ دے سو, مرسو مرسو سندھ نہ دے سو. کسی اسپتال میں کسی غریب مریض کو علاج نہ دے سو, مرسو مرسو سندھ نہ دے سو. میں بلاول صاحب سے کہتا ہوں کہ اب نعروں کی سیاست کا وقت گزر چکا ہے, آپ کی حکومت نے سندھ کو کچھ نہیں دیا. اگر آپ عملی طور پر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو اب کر کے دکھائیں, اور میں سمجھتا ہوں مستقبل کی سیاست نعروں پر نہیں چلے گی, حقائق پر چلے گی.